गंदी हो जाती है क्या चीज? नाड़ा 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 मजे आ रहे हैं यहाँ पे। बहुत मजे आ रहे हैं। हमने आए थोड़ा नजर क्या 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 वैसे कोई बच्चा मुझे देखने आ रहे हैं। बच्चियां देखने आए हो? हाँ। क्यों घूमने आए हो? नहीं, चक्कर मारने आया। चक्कर मारने? मजा नहीं है मजा नहीं आया क्यों? यार, माल नहीं है यार। वालेकुम, मैं हूँ आपका होस्ट तारिल अब्बासी और आप देख रहे हैं गपशप टीवी। सब आए हुए हैं सीवीओ। यहाँ पे कुछ लोगों से कॉमन सेंस के सवाल जवाब करेंगे, देखते हैं लोग क्या जवाब देते हैं। आज अवाम की रश भी है, वो जम्मे गफीर है, देखते हैं क्या होता है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं भाई आप? सबसे पहले आपको ईद मुबारक। आपको भी ईद मुबारक। जैसे हम गपशप टीवी की तरफ से हैं तो हम कुछ कॉमन सेंस के सवाल करते हैं, आप जवाब दे दोगे? दे दूंगा बिल्कुल। चलो, वो क्या चीज़ है जो धोने से गंदी हो जाती है, ये बता। वो क्या चीज है जो धोने से गंदी हो जाती है? यार पता नहीं है। सोचो ना यार, ऐसे एकदम पता नहीं यार, तुम सोचो तो सही, क्या चीज़ है जो धोने से गंदी हो जाती है? पता नहीं है यार। सोचो सोचो। क्या आता है तुम्हें, क्या बोलना चाहोगे? बस मैं कुछ भी नहीं बोलना चाहूंगा यार। चलो शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं भाई आप? ईद घूमने आए, फैमिली को लेके आए? नहीं, अकेले आए। अकेले आए हो? तफरी हो रही है? अल्हम्दुलिल्लाह, मजे आ रहे हैं? बहुत मजे। अच्छा यार, हमारा गपशप का प्रोग्राम है, कॉमन सेंस के सवाल जवाब करते हैं, तो एक कॉमन सेंस का सवाल है, जवाब दे दोगे आप? हाँ बोले। वो क्या चीज़ है जो धोने से गंदी हो जाती है? धोने से गंदी? धोने से गंदी, सॉरी। क्या क्या चीज़ें हम धोते हैं यार, धोने से गंदी हो जाती है? कपड़े धोते हैं, हर चीज धोते हैं, धोने से गंदी हो जाती है। यार ये तो मुझे नहीं आता। नहीं पता, चलो शुक्रिया। वालेकुम, वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं भाई आप? अल्हम्दुलिल्लाह, दुआ है। अच्छा यार, हमारा कॉमन सेंस का प्रोग्राम है गपशप टीवी की तरफ से, तो कॉमन सेंस का एक सवाल है, जवाब दे दोगे? कोशिश करेगा। चलो कोशिश करो। वो क्या चीज़ है जो धोने से गंदी हो जाती है? धोने से गंदी हो जाती है। कैमरे की तरफ देखो। धोने से गंदी हो जाती है क्या चीज? नाड़ा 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 धोने से गंदा हो जाता है? ऐसा तो नहीं होता यार, नाड़ा नाड़ा धोते हो तुम, गंदा हो जाता है? बड़ा हरामी हो बेटा। तो फिर पता नहीं है, थोड़ा आसान सवाल करो। सोचो यार, सोचो। हाँ? ये बिल्कुल आसान सवाल है, बिल्कुल आसान। हाँ, उससे हम धोते हैं उससे, और धोने से गंदी हो जाती वो मुश्किल, अगर मैं आपसे करूँ तो आप सवाल की जवाब दो दोगे? है। नहीं, हमारा काम है सवाल करना, आपका काम है जवाब देना। भाई ये तो मुझे नहीं याद। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम सलाम। कैसे हो भाई? शुक्र है अल्लाह का। आप लोग घूमने आए हो तीनों? हाँ, घूमने आए हुए। तीनों दोस्त हो? हाँ बिल्कुल। फैमिली के साथ आए या दोस्त दोस्त? नहीं, दोस्त आया। अच्छा, तफरियाँ हो रही हैं? हाँ बिल्कुल, मजे आ रहे हैं यहाँ पे? बहुत मजे आ रहे हैं। किस चीज़ के मजे लेने आए हो? बस ऐसे ही घूमने का मजे लेना है। हाँ, तो यार, हमारा गपशप टीवी है, कॉमन सेंस का प्रोग्राम है, तो एक कॉमन सेंस का सवाल है, वो क्या चीज़ है जो पैदा होते ही उड़ जाती है? पैदा होते हैं उड़ जाते हैं, ये क्या चीज है भाई? तुम बताओ। दुआ। पैदा होते ही उड़ जाती है, नहीं पता यार। सोचो यार, पैदा होते हैं हम, पैदा होते ही उड़ जाती है। पैदा होते ही उड़ जाती है। नहीं पता, नहीं पता। चलो सही है, सही। सही। और कुछ कहोगे? नहीं, बस ये बहुत है। होगा, शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम सलाम। कैसे हो? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे हो? सीवीओ घूमने आए हो? नहीं, चक्कर मारने आया। चक्कर मारने आए हो? चक्कर मार लिया? चक्कर मार लिया, अभी जाए। अबे यार, चक्कर मार के गिरे तो नहीं? नहीं, बस बच गए। और आप उठा लिया। तीनों दोस्त हो? नहीं, कजन है। अच्छा, कजन हो, माशाल्लाह माशाल्लाह। कॉमन सेंस का हमारा प्रोग्राम है गपशप टीवी, तो आपसे एक सवाल है, वो क्या चीज़ है जो पैदा होते ही उड़ जाती है? बात सही बोला। तुम बताओ। एक पापा की परी है। मत इटर तो बोलो। बताओ, तुम बताओ यार, वो समझ। हाँ, ये सही है, पाद। ये अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम सलाम। कैसे हो? शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह। घूमने आए हो? जी सीवीओ में मज़ा आ रहा है? जी। अच्छा यार, हम गपशप टीवी की तरफ से कॉमन सेंस का सवाल जवाब है,
तो एक कॉमन सेंस का सवाल है कि वो कौन सी चीज़ है जो पैदा होते ही उड़ जाती है? सवाल का जवाब मुश्किल है, मुश्किल है। सोचो ना, पैदा होते ही उड़ जाती है यार। मच्छर होगी मच्छर पैदा होते ही उड़ जाता है? जी। नहीं यार, वो तो पहले कीड़ा बनता है, उसको छोड़ो, कोई और चीज़ है। क्या चीज़ है? वो बोल रहा मक्खी होगा। मक्खी? मक्खी मक्खी नहीं है। अच्छा अच्छा, और क्या सुनाओगे? कुछ सुनाओगे? जी शायरी आती है। चलो शायरी सुना दो यार। ओए د زړه خبره مې اکثر داسې په زړه پاتې شي لکه زړی چې روژې نیسي او اوده پاتې شي او د ټولو ماتومه روژه په دغه غرض که په ګلاس کې ستا د خولې جوټه اوبه پاتې شي. واہ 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 واہ، اس کا مطلب اردو میں سمجھا دو گے یار، ہمیں بھی سمجھ میں آ جائے یار۔ اردو میں مشکل ہے، اردو میں بتا دو یار، اردو میں کیا ہے؟ اردو میں مشکل ہے، اردو شاعری سنا دیتا ہوں۔ یہ کسی کی یاد میں سنایا گیا؟ جی اچھا، کسی سے پیار کرتے تھے؟ جی کیا ہوا، ملی نہیں کیا؟ نہیں، دھوکہ دے کے چلی گئی، ارے کس کے ساتھ؟ میں کسی اور کے ساتھ چلی گئی۔ بچے وعلیکم السلام، کیسے ہو آپ؟ ٹھیک ہو آپ کیسے ہو؟ اللہ کا شکر۔ سی وی او کیا کرنے گھومنے آئے ہو؟ گھومنے آئے، تھوڑا نظر کیا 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 ویسے کوئی بچہ مچھے دیکھنے آ رہے ہیں۔ بچیاں دیکھنے آئے ہو؟ ہاں نہیں کرو یار۔ ہاں، کیا کرے، وہاں تو ہی نہیں، یہاں جاتے 2-3 ہزار خرچہ کر لیتے بس۔ 2-3 ہزار بچیوں کے اوپر خرچہ کرتے ہو؟ ہاں کیا کرے، بچی کوئی اچھی لگی یہاں پہ؟ نہیں ابھی تو گیا نہیں ہے وہاں پہ نا، ابھی پہلا بچیاں دیکھ رہے، بڑی والی کو نہیں دیکھ رہے؟ نہیں، تھوڑا بڑا میرے سے اوپر ہوتا ہے۔ صحیح ہے۔ یار ہمارا ویسے گپ شپ ٹی وی ہے، کامن سینس کے سوال جواب کرتے ہیں، تو ایک کامن سینس کا سوال ہے، وہ کیا چیز ہے جو پیدا ہوتے ہی اڑ جاتی ہے؟ کیڑا ہوگا، کون سا کیڑا؟ سنٹی، سنٹی، اونٹ کا بچہ۔ چیونٹی اڑتی کب ہے یار؟ سنٹی اڑتی نہیں ہے جب بارش ہوتا ہے۔ وہ تو پھر اس کے پیر ہوتے پیدا ہوتے ساتھ تھوڑی اڑتی ہے، پیدا ہوتے ساتھ تھوڑی اڑتی ہے۔ چیونٹی خوابوں میں اڑتی ہوگی۔ مکھی ہوگی، مکھی تو اڑتی ہے، پیدا ہوتے ساتھ تھوڑی اڑتی ہے، ٹیزا، پیدا ہوتے ساتھ ہی اڑ جاتی ہے۔ پھر کیا ہوتا ہے؟ آگے پیچھے دیکھو، سوچو کیا کیا ہوگا؟ اللہ کا پس کے دو پاس کا، ہاں وہ پوسی۔ السلام علیکم، وعلیکم السلام، کیسے ہو بھائی؟ ٹھیک ٹھاک، آپ سنا؟ سی وی او گھومنے آئے ہو؟ جی بالکل گھومنے آئے۔ گھوم پھر لیا؟ ہاں گھوم پھر لیا، مزہ نہیں آیا مزہ نہیں آیا؟ کیوں؟ یار مال نہیں ہے یار۔ مال کون سا مال بھائی؟ میں ویسے ہی بول رہا ہوں یار، گھومنے آئے۔ اچھا گھومنے آئے، مال دیکھنے نہیں آئے؟ نہیں، مال کس کو بولتا ہے؟ ابھی تم بول رہا تھا مال مال۔ میں منہ سے نکل گیا، اچھا منہ سے نکل گیا۔ اچھا ویسے ہمارا بال گپ بول رہا تھا یار، بال گم ہو گیا تھا، وہ بول رہا تھا۔ اچھا گپ شپ ٹی وی ہمارا کامن سینس کا پروگرام ہے، تو یہ بتاؤ وہ کون سی چیز ہے جو پیدا ہوتے ہی اڑ جاتی ہے؟ پیدا ہوتی ہے اڑ جاتی ہے، وہ نیچے سے نکلتا ہے یار، نیچے سے نکلتا ہے؟ ہاں کیا چیز ہے وہ جو نیچے سے نکلتی ہے؟ نیچے سے نکل جاتی ہے، ایک دم اڑ جاتی ہے، وہی ہے، اور تو کوئی نہیں صحیح چیز ہے یہ، گندی چیز نہیں ہے۔ تو وہ تو پتہ نہیں ہے یار، پتہ نہیں ہے یار، یہ تو بالکل بھی پتہ نہیں ہے۔ اچھا وہ کیا چیز ہے جو دھونے سے گندی ہو جاتی ہے؟ دھونے سے گندی ہو جاتی ہے؟ یار سوچنے دو یار، چلو کل بتانا۔ جی کل بتا۔ سی وی او کیا کرنے آئے ہو بھائی؟ بس گھومنے پھرنے آئے، کیا کریں؟ گھوم پھر لیا؟ جی جی گھوم پھر، کیا کیا دیکھا؟ بس سب کچھ دیکھا، سمندر دیکھا، سب پارک مارک دیکھا، اور کیا دیکھا؟ اور دیکھا، اور کیا دیکھا؟ اور کچھ بھی نہیں دیکھے، لوگ دیکھ رہے، عوام دیکھ رہے ہیں نا، اور کیا دیکھیں گے ہم؟ کیا ہوا، تنگ ہو دنیا سے؟ نہیں دنیا سے تنگ نہیں ہے، خوش ہے ہم دنیا سے، دنیا سے کیوں تنگ ہے؟ خوش ہے؟ جی جی وہ بالکل، زیادہ خوش لگ رہے ہیں سی وی او آگے۔ جی جی بالکل، سال میں ایک دفعہ آتے ہیں ہم لوگ، مسافر آدمی ہیں، سال میں ایک دفعہ سیو آ جاتے ہیں، کیا ہوگا؟ گھر میں خوش نہیں ہوتا کیا؟ نہیں ہمارا گھر ہے نہیں، ہم مسافر آدمی ہیں، گھر تو گاؤں میں مانسیرا۔ ادھر کون سی فٹ پاتھ پہ ملیں گے؟ جی کون سی فٹ پاتھ پہ ہوتا ہے؟ ادھر فشری آئی سی ٹاور کے سائڈ پہ رہتے ہیں۔ اچھا صحیح ہے یار، ہمارا کامن سینس کا سوال جواب ہے، تو ایک کامن سینس کا سوال ہے، وہ کیا چیز ہے جو دھونے سے گندی ہو جاتی ہے؟ جو دھونے سے گندی ہو جاتی ہے،
बस इसका सवाल जवाब नहीं है यार, इसका सवाल जवाब कैसे दूं आपको? सब लोग खड़े हुए हैं, बोलेगा दूल्हे से गंदी हो जाती है तो क्या बोलूं? बोल दो क्या है वो? अच्छी चीज है, सही चीज है वो। क्या बोलूं यार? वो तुम रोज इस्तेमाल करते हो यार, हाँ, रोज इस्तेमाल करते हो। पानी। हाँ पानी, सही चीज थी ना, तुम गलत समझ रहे हो। शायरी मेरे को याद है। सलाम वालेकुम बोलो। सलाम हो गया ना सबका, शायरी सुना। डायरेक्ट शायरी बोलो। हाँ واي زدي دن غارم او تمي پور سيزه اي زدي دن غارم تمي پور سيزه کا زکمی ما استاد بنگرو شرنگ مات کرے. ابھی اس کو اردو میں سمجھاؤ. پہلے تو پٹھانو پہلے بولے پشتو میں بولو پھر بولو اردو میں. پشتو میں لوگ دیکھنے والے اردو میں بھی سمجھیں گے نا کیا بولا تم نے. میرے کو سمجھ نہیں آ رہا ہے اردو. تمہارا اشارہ جو تھا نا وہ اردو میں اس لیے بولنا سمجھا. ہاں اشارہ ایسے بول لو نا. یہ گھڑی ہاں گھڑی نہیں چورے ٹوٹ جاتا ہے پھر میرے ساتھ محبت پیار نہیں کر رہا ہے تو. اچھا صحیح ہے سمجھ گئے. میں تمہارے کو چورا رہا ہوں. بس عوام کو سمجھنا چاہیے. کیسے ہو؟ ٹھیک ٹھاک الحمدللہ. آپ سنائیں؟ اللہ کا شکر. سی وی او گھومنے آئے ہو؟ جی ہاں سی وی او گھومنے آئے ہو ادھر. تفریح ہو رہی ہے؟ جی ہاں الحمدللہ. کیا کیا دیکھا سی وی او میں؟ بس بہت کچھ دیکھا. ہاں. اچھا کامن سینس ہے تمہارے میں؟ جی کامن سینس ہے. جی جی. یہاں ہم گپ شپ ٹی وی کی طرف سے کامن سینس کے سوال جواب کرتے ہیں. تو ایک کامن سینس کا سوال ہے, وہ کیا چیز ہے جو دھونے سے گندی ہو جاتی ہے؟ پانی. واہ واہ کیا بات ہے لڑکے, اس نے بتا دیا. کیسے ہو؟ ٹھیک ہوں. گھومنے آئے ہو؟ جی مزہ آ رہا ہے؟ جی ہاں تفریح ہو رہی ہے؟ بہت ہو رہا ہے. کیا کیا دیکھا؟ بہت سب کچھ دیکھا یہاں پر. کیا کیا دیکھا؟ دیکھا تو میں نے یہاں پر جو بھی ہے وہ دیکھنے نظر میں تو سب کچھ آتے ہیں. کس کو دیکھنے کے لیے آئے ہو؟ میں تو کس لیے, میں تو بندے کے دوست ہیں ہمارے ساتھ. اچھا ہم گپ شپ ٹی وی کی طرف سے کامن سینس کا سوال ہے, وہ کیا چیز ہے جو دھونے سے گندی ہو جاتی ہے؟ پانی.